حسین میر ہمارے ساتھ جڑے ہیں. سر آپ بتائیں یہ جو آج یہاں پہ پروگرام تھا جوائننگ وغیرہ تھی اس کے بارے میں تھوڑا ہمیں جانکاری دیجیے. دیکھیے میں 25-30 سال سے سیاست میں کام کرتا ہوں. پہلے میں کانگریس کے ساتھ تھا لیکن وہاں ہم نے صرف یہ دیکھا کہ جو مگرمچھ رکھے ہوئے تھے پارٹی کے خالی انہی لوگوں نے جو ہے اپنا مفاد اپنا فائدہ اٹھایا, باقی جنتا کو کوئی پوچھتا نہیں تھا. لیکن جب سے اب عرصہ 6-7 سال سے میں بھارتیہ جنتا پارٹی سے کام کر رہا ہوں, اب جیسے ہمارے یوا لیڈر ہمارے دلیپ سنگھ پڑیار جی ہر غریب کے ساتھ گھلتے ملتے ہیں, ہر انسان کی بات سنتے ہیں اور ڈیولپمنٹ کے بارے میں ہم کچھ بھی نہیں بتا سکتے, کتنی تعریف کریں وہ کم ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ میں اپنے خاص کر کے مسلمان کمیونٹی کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں جو اس چیز کو سمجھے کہ جیسے کہ پہلے مودی سرکار آئی اور میکسیمم لوگوں نے یہ لوگوں کو ایک وہم ڈالا کہ اب بی جے پی سرکار آئی اور وہ چن چن کے مسلمانوں کو مارے گی, پھانسی لگائے گی, جان سے ختم کرے گی. لیکن میں لوگوں کے سامنے یہ سب کچھ آیا ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہے. بھارتیہ جنتا پارٹی جو ہے کام کرنے والی پارٹی ہے اور میں خصوصاً مسلمان کمیونٹی کو مبارکباد پیش کرتا ہوں جنہوں نے آج بڑھ چڑھ کے کم سے کم 300 لوگوں نے بھارتیہ جنتا پارٹی میں جوائن کیا اور یہ بھارتیہ جنتا پارٹی نے ثابت کیا کہ یہ سیکولر تنظیم ہے اور ڈیولپمنٹ جو ہے کتنی کی یہ لوگوں کے سامنے ہے. اور انشاءاللہ مجھے لگتا ہے کہ پہلی بار دلیپ سنگھ پڑھیار جی 1459 ووٹوں سے جیتے تھے, اس بار مجھے پوری امید ہے اللہ سے کہ نارمل 30,000 سے وہ جیت حاصل کریں گے. تو آج کے پروگرام میں کتنے لوگوں نے جوائن کیا؟ آج کی ڈیٹ میں کم سے کم 300 لوگوں نے جوائن کیا ہے, اس میں خاص کر کے تیندلا, چلی, منو, کٹا, ہڈل یہ شامل ہے. اور انشاءاللہ کل کی ڈیٹ میں جو ہے گنڈو, اے بی سی اور بدلی وغیرہ وہ سارے لوگ جوائن ہونے والے ہیں. مطلب الیکشن تک کتنے لوگ جوائن کر سکتے ہیں؟ مجھے تو لگ رہا ہے کہ کانگریس کا پورا صفایا ہو چکا ہے, اب گنے چنے لوگ کانگریس میں بچے ہیں اور میں ان سے نویدن کرتا ہوں, عرض کرتا ہوں کہ وہ بھی بھارتیہ جنتا پارٹی میں شامل ہو جائیں. شکریہ سر. آپ کا نام سر؟ میرا نام جاوید احمد وانی ہے, میں 1990 سے بھارتیہ جنتا پارٹی سے کام کرتا ہوں. آج کہاں سے تعلق رکھتے ہو آپ؟ تلوگڑا ملک پورہ سے. آج جو میرا دائتو ہے پارٹی میں وہ میں مائنارٹی کا تینوں بلاکوں کا, چاروں بلاکوں کا پریزیڈنٹ ہوں اور چلی پنگل کا پرباری ہوں. اور آج جو یہ آپ دیکھ رہے ہیں تیندلا تلوگڑا, خاص کر کے پنگل پورے بھلیسا میں جو سیلاب ہے, یہ آنریبل ایم ایل اے صاحب کی دین ہے اس کے اخلاقوں کی وجہ سے. اور کانگریس کے ستائے ہوئے لوگ جو ہیں آج پورے طرح جوائن ہو رہے ہیں, اور ہمارا یوا لیڈر جو پنگل سے ہے عاقب میر جو مرکز میں ہے, اس کی دین ہے اس کی محنت سے اس کے اخلاق سے. یعنی یہ لوگ جو نوجوان طبقہ جو ہے اس کی دین سے جڑ رہا ہے, اس کا ڈائریکٹ جو دلی میں بیٹھ کے اپنے لوگوں کا کام کرتا ہے, چاہے وہ سی آر پی ایف میں لوگ ہیں یا کوئی اسٹوڈینٹ ہے وہاں ان کی بہت مدد کرتا ہے, یا کوئی بیمار ایمز میں ہے ان کی بہت مدد کرتا ہے اس کی وجہ سے. اور آنریبل ایم ایل اے صاحب نے جو تھوڑا سا وقت اس کو ملا ہے اس نے بغیر بھید بھاؤ کے پورے بھلیسا میں, میں پہلے بھلیسا کی بات کرتا ہوں, غریب عوام کو اپنی سی ڈی ایف فنڈس میں سے 700 مکان انہوں نے دیے, جس کے لیے ڈی سی آفس آپ کے سامنے ہے, وہاں آپ آر ٹی آئی لگا کے دیکھ سکتے ہو کوئی جھوٹ بات نہیں. اور 164 نئے بجلی اسٹیشن دیے ہیں, پانی, یعنی جہاں جہاں بھی جو بھی ضرورت رہے. کئی ہمارے یہاں پہلے کیا کرتے تھے کانگریس کے لوگ, مسلم اور ہندو بانٹتے تھے, مگر جب سے یہ ایم ایل اے جیت کے آئے اس نے یہ کر کے دکھایا, 3 مدرسوں کے لیے انہوں نے بلڈنگیں دے دی اپنی سی ڈی ایف میں سے, اور کم سے کم بھلیسا میں 36 ایسی مسجدیں ہیں جن کے لیے وہ بڑے 50,000. آج کے پروگرام کے بارے میں خاص آپ بتا سکتے ہیں؟ بالکل بتا سکتے ہیں. ایم ایل اے صاحب بدروا میں تھے کیونکہ وہاں پنچایتی الیکشن تھا, مگر جہاں لوگوں کا جذبہ تھا جو 250 اور 300 کے درمیان لوگوں نے جوائن کیا, اور خاص کر کے صرف مسلم
تب کیسے لوگوں نے جوائن کیے, یہ ان کے جذبات کی وجہ سے ان کا ٹائم نکالا, ورنہ ان کا کوئی نہیں ہے. وہاں جیتے ہوئے جو وہاں کم سے کم 80% سرپنچ اور پنچ بدروا چورالا اور بہالا میں ہمارے جیت کے آئے, ان کا پروگرام چل رہا تھا. ہمارے اس بیچ میں ایم ایل اے صاحب کو آنا پڑا کیونکہ لوگ کافی جذبات میں تھے. کتنے لوگ یہاں جوائن ہو چکے ہیں؟ کم سے کم 250 کے قریب لوگ یہاں جوائن. کہاں کہاں سے تعلق رکھتے ہو؟ یہ بلیسا سے, جیسے تلوگڑا تیندلا پنچایت سے, عرفان ملک کی قیادت میں کم سے کم 50 لوگوں نے جوائن کیا, اسی طرح چلی سے 70-80 لوگوں نے جوائن کیا, گجر برادری سے 50-60 لوگوں نے جوائن کیا, اس کے بعد کالج ناصر سے کئی سرپنچوں پنچوں نے اور لوگوں نے جوائن کیا, اور نیلی سے جاوید احمد زرگر کی قیادت میں کم سے کم 100-150 لوگوں نے جوائن کیا, کلوتران سے سنائی سے. تو آنے والے اسمبلی چناؤ کے لیے عوام کے لیے کیا میسج دینا چاہتے ہو آپ؟ عوام نے خود میسج دیا, ہمارے میسج دینے کی کوئی ضرورت نہیں. عوام نے یہ پورا 3 سال میں آنریبل ایم ایل اے صاحب نے دکھا دیا لوگوں کے سامنے کہ ایک نمائندگی کرنے کا, پہلی بار لوگوں کو یہ محسوس ہوا کہ نمائندہ کیسا ہونا چاہیے. بالکل گراس روٹ پہ یہ لوگوں کے ساتھ ڈائریکٹ ووٹر کے ساتھ ملا ہے, اس کے پاس کوئی چیلا چمچا نہیں ہے جس طرح کانگریس کے پاس چنے ہوئے کچھ لوگ ہوتے ہیں کمیشن پہ. سی ڈی ایف بھی انہیں کی مرضی کی دینا تاکہ ان کو ایم ایل اے کانگریس کے ایم ایل اے کو اس سے کمیشن ملتی تھی. اسی طرح سے شکریہ سر. یہاں پر تیندا تلوگڑا سے جو یہاں پر لوگ آئے ہیں, کم از کم 60-70 آدمی نے جوائن کیا ہے, جس کے پیچھے کا راز ہے وہ راز یہ ہے کہ کانگریس پارٹی نے آج تک جو لوگوں کا خون چوسا ہے اور لوگوں کو ستایا ہے, اور چھوٹی چھوٹی باتوں پر لوگوں کے ساتھ جو ان کے ایم ایل اے ہیں وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر جو ایکشن لیتے ہیں اور غریب عوام کو پیسنے کی جو ہے تال لی ہے. اس لیے آج جو ہم نے طے کر لیا ہے کہ ہم بھارتیہ جنتا پارٹی کو جو ہے ایکسپٹ کر لیں, اس پارٹی کے اندر ہم جوائن کر لیں کہ آنے والے کل کے اندر جو ہمارے نوجوان ہیں, جو ہمارے بے روزگار نوجوان ہیں, ان کے لیے جو اگر کوئی پارٹی ہے جو کام کرنے والی ہے وہ بھارتیہ جنتا پارٹی ہے. اور ہم نے 2.5 سال کے اندر جو ہے ہم نے دیکھ لیا کہ بھارتیہ جنتا پارٹی نے کتنا کام کیا اور غریب عوام کے لیے کتنی سکیمیں نکالی ہیں. جو بھارتیہ جنتا پارٹی واحد ایک پارٹی ہے جو غریب عوام کو دیکھ سکتی ہے. اور ہمارے دلیپ صاحب, دلیپ سنگھ پریہار جی جو ہیں, ہم نے ان کو پہلے بھی ان سے جوائن کیا تھا لیکن بیچ میں کسی وجہ سے ہم پارٹی سے باہر ہوئے تھے, لیکن ہم نے 4 سال کے اندر دیکھا کہ ہم نے جو پارٹی اپنائی دی یعنی کانگریس پارٹی, تو ہم نے دیکھا کہ ان کے اندر جو ان کے چمچے ہیں, جو ان کے وہاں پر یعنی کانگریس کے جو چمچے ہیں, جو بڑے بڑے اس کے اندر جو گرد بیٹھے ہیں, تو وہ جو ہے ہمیں آگے نکلنے نہیں دیتے ہیں, غریب عوام کو دباتے ہیں. اس لیے ہم نے آج طے کر لیا کہ ہم بھارتیہ جنتا پارٹی کے ساتھ جائیں, جس پارٹی کے اندر ہمارا وجود ہو, جس پارٹی کے اندر ہمیں یعنی ہر ایک انسان کو اس کا حق دیا جائے. اس لیے ہم نے آج جو ہے بھارتیہ جنتا پارٹی جوائن کیا ہے, اور تیندا تلوگڑا کے اندر جو ہے 80% لوگ جو بھارتیہ جنتا پارٹی کے ساتھ جو جڑ گئی ہے, تو اس لیے ہمیں امید ہے کہ آگے کے لیے بھی ہمیں یاد رکھیں گے.